طلعت حسین. طلعت حسین پاکستان ٹیلی ویژن اور ریڈیو پاکستان کی ڈرامہ انڈسٹری کے معروف شخصیت ہیں. ان کی وجہ شہرت فن صداکاری ہے، یعنی ان کی آواز. انہوں نے ریڈیو ڈراموں میں صداکاری کی اور بے شمار کمرشل اشتہارات میں بھی ان کی بیک گراؤنڈ پر آواز استعمال کی گئی. طلعت حسین 1945 کو دہلی میں پیدا ہوئے. آپ کے والد کا نام الطاف حسین وارثی اور والدہ کا نام شائستہ بیگم ہے. اور طلعت حسین کا ریئل نیم جو ہے وہ طلعت حسین وارثی ہے. طلعت حسین کا تعلق پڑھے لکھے اور روشن خیال گرانے سے تھا. ان کے والد تقسیم ہند یعنی کہ انڈین پارٹیشن سے پہلے سرکاری ملازم تھے اور والدہ ریڈیو پر شوقیہ پروگرام کیا کرتی تھیں. طلعت حسین کے علاوہ ان کا ایک اور بھائی بھی تھا. یہ خاندان دہلی سے ہجرت کر کے پاکستان آئے تھے. جب طلعت حسین کی عمر تقریباً 3 سال تھی تب ان کی والد کی پوسٹنگ راولپنڈی میں ہو گئی. بڑی مشکل سے وہ اپنا سامان بچا کر پنڈی لے کر آئے تھے، یعنی راولپنڈی میں، اور وہ خود کراچی کے راستے پاکستان پہنچے تو پتہ چلا کہ والد صاحب کو کراچی میں تعینات کر دیا گیا. بعد میں ان کے والد کو دمے کا مرض لاحق ہو گیا اور اوور ڈوز انجیکشن کی وجہ سے ان کی ایک ٹانگ مفلوج ہو گئی تو وہ بستر کے ہو کر رہ گئے. انہی دنوں کراچی ریڈیو کا آغاز ہوا تو ان کی والدہ نے وہاں ملازمت اختیار کر لی اور آخری دم تک ریڈیو سے وابستہ رہیں. ان کی والدہ طلعت حسین کے اس فیلڈ میں یعنی کہ ریڈیو اور ٹیلی ویژن پر آنے کے سخت خلاف تھی اور ان کی والدہ کی خواہش تھی کہ بیٹا سول سروس میں جائے، مگر پھر رشتہ داروں کے سمجھانے پر وہ طلعت حسین کو ریڈیو لے کر گئیں اور ان کا آڈیشن کروایا. اس زمانے میں بچوں کے لیے ایک پروگرام ہوا کرتا تھا کراچی ریڈیو اسٹیشن سے، اسکول براڈ کاسٹ، جس میں تعلیمی نصاب پر مبنی ڈرامائی فیچر ہوا کرتے تھے. تو طلعت حسین نے والدہ سے اصرار کیا کہ یہ پروگرام انہیں کرنے دیں اور اس سے انہیں تعلیم میں بہت زیادہ فائدہ بھی ہوگا، اور اس طرح ریڈیو پر انہوں نے کام کرنا شروع کر دیا اور ان کے کام کو لوگوں نے بہت پسند کیا. اور پھر اس طرح انہوں نے ریڈیو سے اسٹوڈیو 9 میں کام کرنا شروع کر دیا. اور ان کی والدہ کی کوشش کے باوجود وہ ان کو نہیں روک سکیں اور وہ اس طرح پھر کام کرتے رہے. طلعت حسین کی اگر آپ ایجوکیشن کی بات کریں تو انہوں نے انگلش لٹریچر میں گریجویشن کیا ہوا ہے اور اس کے علاوہ انہوں نے لندن جا کر تھیٹر آرٹس میں لندن اکیڈمی آف میوزک اینڈ ڈرامیٹک آرٹ سے ٹریننگ حاصل کی ہے اور گولڈ میڈل بھی حاصل کیا ہوا ہے. لیکن اگر ان کے کیریئر کے آغاز کا ذکر کریں تو بدقسمتی سے انہوں نے کیریئر کا آغاز سینما میں گیٹ کیپر کے طور پر کیا اور بعد میں جب سینما کے مالک کو ان کی انگریزی بولنے کی قابلیت کا علم ہوا تو انہوں نے گیٹ بکنگ کلرک بنا دیا اور یہ ان کی زندگی کی پہلی ترقی تھی. جیسا کہ پہلے بتایا، انہیں ایکٹنگ کی تعلیم لندن میں حاصل کی ہے. بچپن میں انہیں گائیکی، مصوری اور کرکٹ کا بھی شوق رہا. طلعت حسین جب لندن میں تھے، لندن میں اداکاری کی اعلیٰ تعلیم کے دوران انہوں نے تعلیم کے ساتھ ساتھ جاب بھی کی. ان کو بی بی سی میں کام تھوڑا بہت ملتا رہا، لیکن انہیں جلد ہی احساس ہو گیا کہ بی بی سی سے جو انہیں معاوضہ ملتا ہے وہ اتنا نہیں ہے جس سے گزر بسر ہو سکے، تو انہوں نے کوئی دوسری جاب کرنے کو ترجیح دی. اور قابل ذکر بات یہ ہے کہ انہیں جاب کے طور پر وہاں ویٹر کا کام ملا، جسے انہوں نے مجبوراً کیا، باوجود اس کے کہ پاکستانی کمیونٹی انہیں ایک اداکار کے طور پر جانتی بھی تھی.
کیونکہ انہوں نے پاکستان ٹیلی ویژن پر 1967 میں بھی کام کیا تھا۔ طلعت حسین اداکاری کے شعبے میں اکیڈمی کا درجہ رکھتے ہیں۔ نیشنل اکیڈمی آف پرفارمنگ آرٹ میں آپ کی خدمات قابل ذکر ہیں۔ طلعت حسین نے پاکستان کے اندر اور پاکستان کے باہر کئی چینلز پر اداکاری کی ہے۔ 1971 کی جنگ کے دوران ریڈیو پر ایک پروگرام انہوں نے کیا تھا، کیا کرتے ہو مہاراج، جو کہ جنگ ختم ہونے تک جاری رہا تھا۔ اب بات کرتے ہیں کہ طلعت حسین نے پاکستان ٹیلی ویژن پر جن ڈراموں میں کام کیا، تو ان میں سے چند ایک کا نام کچھ اس طرح ہیں: ارجمند، آنسو، تارک بن زیاد، بندش، دیس پردیس، عید کا جوڑا، فنون لطیفہ، ہوائیں، ایک نئے موڑ پر، پرچھائیاں، انسان اور آدمی، رابطہ، نائٹ کانسٹبل، درد کا شجر۔ اور کشکول ڈرامہ جو این ٹی ایم سے ٹیلی کاسٹ ہوا تھا شامل ہیں۔ اسی طرح انہوں نے کچھ ڈاکومنٹری میں بھی کام کیا ہے، جس میں ایم ایم عالم، جو پاکستان ایئر فورس کے بہت ہی مشہور پائلٹ ہیں، اور اسی طرح قرآن کا اردو ترجمہ، وہ بھی انہوں نے شالیمار ریکارڈنگ کے لیے کام کیا، تو اس لیے مسجد الحرام کے ویڈیو کے بیک گراؤنڈ پہ بھی ان کی آواز تھی۔ اس طرح انہوں نے کچھ فلموں میں بھی کام کیا، جن میں چراغ جلتا رہا، گمنام، انسان اور آدمی، جناح، لاج، قربانی، سوتن کی بیٹی انڈین فلم تھی، اس میں بھی انہوں نے کام کیا تھا، بندگی، محبت مر نہیں سکتی وغیرہ شامل ہیں۔ طلعت حسین پر اداکارہ ہما میر نے کتاب لکھی ہے، جس کا عنوان ہے یہ ہیں طلعت حسین، اور اس کتاب کو آرٹس کونسل کراچی نے شائع کیا ہے۔ طلعت حسین کو 1982 میں تمغہ حسن کارکردگی بھی دیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ لکس کے بھی اوارڈز انہوں نے ملے ہیں۔ آخر پر ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اچھے سے اچھا کام کرنے کی توفیق دے، اور وہ اپنے ناظرین اور جو ان کے سننے والے ہیں ان کو اپنی آواز اور اپنی اداکاری سے محظوظ کرتے رہیں۔ اگر آپ کو یہ بایوگرافی پسند ہے، اور میرے چینل کا مقصد ہے پاکستانی فنکار جن کے بارے میں لوگوں کو زیادہ تر معلومات نہیں، اور زیادہ تر معلومات ایک جگہ پر موجود نہیں، تو مختلف جگہ سے معلومات اکٹھی کر کے ان کو کنسولیڈیٹ کیا جائے اور آپ لوگوں کے لیے پیش کیا جائے، تاکہ اگر نیٹ پر کوئی سرچ کرے پاکستانی فنکاروں کے بارے میں تو کچھ نہ کچھ اس کو مل جائے۔ اگر آپ کو یہ چینل پسند آیا ہو تو میں اس کو سبسکرائب کیجئے۔ آپ تمام دوستوں کا بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔